बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे सेहत के हवाले से, यानी कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में हड़ताल का आज मुसलसल 27वां रोज़ और तनख्वाहों की अदम अदायगी के ख़िलाफ़ डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ का एहतजाज। OPD पर ताले हैं और मरीज़ मुकम्मल तौर पर रुल गए। तनख्वाहों की अदम अदायगी की वजह से डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ जो हैं वो हड़ताल पे चले गए। नाज़रीन, यहाँ आपको एक ख़बर और भी देते चलें कि अमन फाउंडेशन जो कि एम्बुलेंसेस की सर्विस है, पहले पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप से ये सर्विस चलाई जाती थी, लेकिन अब ये इस सर्विस को यानी गवर्नमेंट हुकूमत सिंध जो है वो अपने हाथ में ले चुकी है। लेकिन तनख्वाहों की अदम अदायगी की वजह से अमन फाउंडेशन की जो एम्बुलेंसेज हैं उसकी सर्विस भी आज रोक दी गई थी और जो मुलाजमीन हैं वो एहतजाजन सड़कों पर आ गए। अपने आप को पेट्रोल छिड़क कर कुछ मुलाजमीन ने आग लगाने की भी कोशिश की और ये कहा गया कि अगर तनख्वाहों की अदायगी नहीं की गई तो फिर इस एहतजाज को मज़ीद बढ़ाया जाएगा और कराची प्रेस क्लब के बाहर धरना भी दिया जाएगा। बहरहाल नाज़रीन, हम कुछ मज़ीद बात करना चाहेंगे कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की आज की, यानी जो 27 रोज़ हो चुके हैं इस हड़ताल को, उस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं अब्बासी शहीद के ये डॉक्टर हैं, डॉक्टर जमाल। इनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जमाल, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि तकरीबन कितने महीने की तनख्वाहें जो हैं वो ओवर ड्यू हैं आपकी? ये जब एहतजाज शुरू हुआ था तो 4 महीने की तनख्वाह ओवर ड्यू थी और अभी जब एहतजाज के जो 17वां 18वां दिन हुए हैं तो 1 महीने की तनख्वाह अभी उन्होंने थोड़ा थोड़ा करके ग्रेड वाइज उन्होंने रिलीज किया है, सिर्फ 1 महीने की। अच्छा, ये बताइएगा कि ये जो तनख्वाहें हैं ये सिर्फ कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के जो टीचिंग कैडर में लोग हैं उनकी रोकी गई हैं, या अब्बासी शहीद अस्पताल में जो लोग काम करते हैं, जो रेजिडेंट मेडिकल ऑफिसर्स हैं या जो क्लिनिकल साइट पे अब्बासी शहीद में काम कर रहे हैं जनरल कैडर में, उनकी भी तनख्वाहें रोक दी गई हैं? कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज की जितनी असातिज़ा कराम है, जिसमें डेमोन्स्ट्रेटर्स, लेक्चरर्स, असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर जो 17 ग्रेड से लेके 21 ग्रेड तक के होते हैं, उनकी तनख्वाहें हैं जो कि उन्होंने, ये सिर्फ कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज के डॉक्टर्स हैं, उनमें से तकरीबन 50% जो है वो अब्बासी शहीद में क्लिनिकल प्रैक्टिस करते हैं और बाकी जो बेसिक के लोग हैं वो कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज में सिर्फ पढ़ाते हैं जी। तो ये उनकी है और साथ में जो नॉन टीचिंग KMDC के जो मुलाजिमीन हैं उनकी भी तनख्वाहें रुकी हुई है। तो सर, ये तनख्वाहें कहाँ से रिलीज की जाती हैं जो कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज को रिलीज होती हैं? हेलो, मैं ये जानना चाह रहा हूँ डॉक्टर जमाल कि ये तनख्वाहें कहाँ से आपको रिलीज की जाती हैं? ये KMC यानी कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की जानिब से रिलीज की जाती हैं? हमारे इंफॉर्मेशन में है वो ये है कि जी सिंध गवर्नमेंट ग्रांट की शक्ल में KMC को पैसे देती है, फिर वो KMC जो है हमें ग्रांट की शक्ल में देती है जो कि तनख्वाहों की मद में दी जाती है सबको। और ये कुछ अरसे से, जिसमें से 7-8 साल हुआ है, इसमें से कुछ मतलब इरेगुलर ये हो गया है, जिसकी वजह से ये सब तनख्वाहों के मसले हर साल 3-4 महीने 5 महीने लेट कर दिया जा रहा है, जिसकी वजह से मुलाजिम में बहुत बेचैनी फैल रही है। डॉक्टर जमाल, ये भी बता दीजिएगा कि आपका जो पे स्केल है वो मुताबिकत रखता है सिंध हुकूमत का जो ग्रेड 17 से लेके 21 तक का पे स्केल है, और अभी जो इजाफा किया गया यंग डॉक्टर्स की स्ट्राइक के बाद सिंध गवर्नमेंट के डॉक्टर्स का, तो क्या यही इंक्रीज आपकी तनख्वाहों में भी उसी हिसाब से इजाफा किया गया है? हमारी जो तनख्वाहें हैं वो बेसिकली सिंध गवर्नमेंट से ही मुताबिकत रखनी चाहिए, लेकिन जब फेडरल गवर्नमेंट में तनख्वाहें बढ़ती हैं तो फिर कुछ अर्से बाद स्टेट गवर्नमेंट की बढ़ती है और आखिर में KMC के जो इदारे हैं उनकी बढ़ती है। तो वो बढ़ती तो है, लेकिन हम काफी लेट में आते हैं उस लेवल पे। अच्छा,
تو حکومت کی طرف سے یا کے ایم سی کی جانب سے کوئی آپ کو یقین دہانی، کوئی وعدہ کیا گیا ہے کہ تنخواہوں کا یہ مسئلہ کب تک حل کر لیا جائے گا؟ ڈائریکٹ تو ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں ہوئی ہے، لیکن کل ایک چینل میں یہ دیکھا جا رہا تھا جس میں وزیر اعلیٰ صاحب نے شاید کوئی اجلاس بلایا تھا اپنے کابینہ کی، جس میں انہوں نے شاید وزیر بلدیات کو رسپانسبلٹی دی ہے کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں، لیکن ابھی تک کے ایم ڈی سی میں ہمارے پاس کوئی بھی آ کے اس ٹاپک پہ بات چیت نہیں کی اب تک۔ اچھا، تو اب تک کوئی مذاکرات یا اس قسم کی طرف سے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی ہے حکومت یا کے ایم سی کی جانب سے؟ نہیں، ابھی تک تو نہیں ہوئی ہے، بلکہ جو ایکشن کمیٹی بنی ہوئی ہے وہ میئر سے ملنے گئے تھے ہیڈ آفس میں، جس میں میئر صاحب نے بہت ہی معصومانہ انداز میں کہا کہ جی اچھا یہ مسئلہ ہے، ہم اس کو ابھی دیکھتے ہیں، یہ کہہ کے ان کو واپس کر دیا۔ اچھا، تو اگر اسی طریقے سے آپ کے مطالبات نہیں مانے گئے تو کیا اس احتجاج کو اسی طرح کنٹینیو رکھا جائے گا؟ جب تک یہ مسئلہ سالو نہیں ہوتا لوگ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ آئے دن یہ واقعات ہو رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہر مذاہب میں بڑے بڑے جو تہوار آتے ہیں اس میں ہر قوم کو، ہر مذہب کو ایڈوانس دیے جاتے ہیں، عید ایڈوانس، فلانا ایڈوانس، اور ہم واحد کے ایم ڈی سی کے ناظرین ہیں جہاں ہمیں اپنی جو تنخواہ ڈیو ہوتی ہے وہ بھی عید میں نہیں ملی، وہ بھی بقرعید میں جو بڑی عید ہے اس میں نہیں ملی۔ آپ اندازہ کریں کہ کس لیول پہ لوگ ہیں۔ اچھا، یہ بتائیے گا کیا اس وقت کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کا تدریسی عمل جو ہے، یعنی میڈیکل کالج کی کلاسیں، وہ مکمل طور پہ معطل ہے؟ تقریباً 17-18 دن ہو گئے مکمل طور پہ، یعنی یہ تدریسی عمل جو ہے رکا ہوا ہے، کلاسز نہیں ہو رہی ہیں کے ایم ڈی سی میں، کراچی میڈیکل ڈینٹل کالج؟ کلاسز ہو رہی ہے، نہ ہی ایگزامز ہو رہے ہیں اور نہ ہی کوئی اکیڈمک ایکٹیویٹی ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، یعنی ہاسپٹل میں جو آپ کے جو ٹیچنگ اسٹاف ہے جو کہ عباسی شہید ہاسپٹل میں پوسٹڈ ہوتا ہے، جس میں اسسٹنٹ پروفیسرز ہیں، رجسٹرارز ہیں، جو کہ ملازم تو یعنی ان کی نوکری تو کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میں ہے، لیکن چونکہ کلینکل سائٹ پہ ہے اس وجہ سے عباسی شہید ہاسپٹل میں کام کر رہے ہوتے ہیں، تو کیا یہ لوگ بھی مکمل طور پہ اسٹرائک پہ ہیں اور ہسپتال میں بھی کوئی کام نہیں کیا جا رہا؟ بالکل، ہاسپٹل میں وہ جو فیکلٹی ہے، کلینکل فیکلٹی جن کو ہم کہتے ہیں، وہ نہ او پی ڈی کر رہی ہے، نہ ہی چلا رہے ہیں، نہ ہی کوئی کام کر رہے ہیں۔ وہ ہاسپٹل میں جو کام چل رہا ہے وہ ہاؤس آفیسر، پی جیز اور آر ایم او بیچارے وہ اپنے صحیح کام کر رہے ہیں۔ اوکے، بہت شکریہ ڈاکٹر جمال، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ ناظرین، کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے جو ڈاکٹرز ہیں اور پیرامیڈیکل اسٹاف ہیں ان کی جانب سے اسٹرائک یعنی احتجاج جو ہے وہ جاری ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ 4 سے 5 مہینے کی تنخواہیں جو ہیں اس کی عدم ادائیگی کی وجہ سے یہ جو احتجاج ہے یا ہڑتال یہ کی جا رہی ہے۔ بہرحال ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر۔ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال۔ اب کچھ بات کرنا چاہیں گے کے الیکٹرک کے حوالے سے۔ ناظرین، کراچی میں کے الیکٹرک کے ہیڈ آفس کے باہر جو ہے کرنٹ سے جاں بحق ہونے والے جو لوگ تھے ان کے لواحقین نے آج احتجاج کیا ہے، جہاں سول سوسائٹی اور لواحقین کی جانب سے 4 مطالبات پیش کیے گئے۔ احتجاج میں موجود سول سوسائٹی کا کہنا تھا کہ مونس الوی کو گرفتار کیا جائے اور ان کا نام جو ہے وہ ای سی ایل میں شامل کیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ لواحقین کا یہ بھی کہنا تھا کہ کراچی کے لوگ کے الیکٹرک کی وجہ سے مر رہے ہیں، حکومت ان کے خلاف کارروائی کرے، اور 10 دن کا وقت دیتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اگر ہمارے مطالبات پورے نہیں کیے گئے تو کراچی بھر میں بڑے پیمانے پہ احتجاج کیا جائے گا۔ پچھلی بارشوں میں تقریباً 33 لوگ جاں بحق ہوئے تھے، اور حالیہ بارشیں جو کہ پچھلے ہفتے میں 4-5 روز کی متواتر بارشیں تھیں اس میں بھی تقریباً
8 से 9 लोग जो हैं वो करंट लगने से जाँ बहक हुए। इसी हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातें जो हैं वो भी इन लवाहिकीन का साथ दे रही हैं और इनके हक़ में बयानात भी दिए जा रहे हैं और कोशिश ये की जा रही है कि जो कंपनसेशन है कम अज़ कम वो उन तमाम फैमिलीज़ को दिलवाया जाए। इसी वाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाक सरज़मीन पार्टी की रहनुमा जनाब आसिया इसाक साहिबा। अस्सलाम वालेकुम आसिया इसाक साहिबा, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा, तो आज पाक सरज़मीन पार्टी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल ने भी ये कहा है कि पिछली बारिशों में कई लोग जाँ बहक हुए, इस जो हालिया बारिशों में उसमें भी तकरीबन 9 लोग जाँ बहक हुए, लेकिन कोई स्टेप्स नहीं लिए गए, ना के इलेक्ट्रिक की जानिब से ना वफाकी हुकूमत की जानिब से। जबकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ये कहना है कि बाहर अगर किसी जानवर पे भी जुल्म किया जाता है तो उस पर भी अवाम एहतजाज करते हैं। क्या कहती हैं आप इस हवाले से जो आज के इलेक्ट्रिक के हेड ऑफिस के बाहर एहतजाज किया गया है? बुलंद, सबसे पहली बात तो ये कि एक इंतहाई बड़ा इंसानी अलमिया है कि पाकिस्तान ने शायद अपनी तारीख में भी ये पहली ईद मनाई थी कि जब लोगों ने ईद की नमाज पढ़ने के बाद नमाज जनाजा पढ़ी है, और ये शायद कभी भी नहीं भूला जाएगी ये बात। इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं ये नहीं कहूंगी कि इंतजामिया कसूरवार है, बल्कि हर शख्स की जान माल इज्जत आबरू की जो रखवाली होती है वो हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है। और आप कराची का अलमिया देखें कि कराची में इस वक्त वफाक से तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, सूबाई में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, बल्दियाती सतह के ऊपर MQM की हुकूमत है। लिहाजा कराची का तो दुख सबसे बड़ा है, और वो ये कि तीनों हुकूमतों के होने के बावजूद कराची के लोग, शायद कुत्ते बिल्ली भी ऐसे नहीं मरते बुलंद जैसे यहाँ के बच्चे और जवान और बच्चियां मर रही हैं करंट लगने से। और इसका जो अगर FIR मुझसे पूछें बहैसियत एक माँ के, तो मैं ये कहूंगी कि ये FIR सिर्फ और सिर्फ के इलेक्ट्रिक की इंतजामिया के खिलाफ नहीं होनी चाहिए, बल्कि ये हुकूमतों के खिलाफ भी होनी चाहिए, वजीर आला के खिलाफ हो, वजीर आजम के खिलाफ हो, इसलिए कि वो जाके अक़वाम मुत्तहिदा में ये बात तो कर देते हैं कि अगर एक जगह पर जानवरों को बंद कर दें तो वहां पे हंगामा हो जाएगा। यहाँ इंसान मर रहे हैं और कोई किसी के कान पे जू नहीं रेंग रही है। अब इससे बढ़ के क्या अलमिया हो सकता है? पाक सरजमीन पार्टी सिर्फ जबानी जमा खर्च पे नहीं यकीन रखती है, हमने तो इस पर न सिर्फ ये कि आवाज बुलंद की थी, बल्कि हम उन तमाम लोगों के साथ खड़े हैं जिस सिर्फ कंपनसेशन से बात अगर होती है। अलमिया तो यही है बुलंद कि हम हमेशा कंपनसेशन पे आके बात रोक देते हैं, इससे आगे की जो बात तदारुक करना है उस पर कोई ध्यान नहीं होता। कंपनसेशन दे दी, बात खत्म हो गई, आए गई खत्म हो गई। नहीं, जब तक क्रिमिनल्स को कानून के कटहरे में नहीं लाया जाएगा, जब तक इबरत का निशान नहीं बनाया जाएगा, जब तक इंक्वायरी सही से नहीं होगी, उस वक्त तक कुछ भी ठीक नहीं होगा। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले जो है कि इलेक्ट्रिक ने कॉपर की वायर्स सारी बेच दी थी और बेच के उसकी जगह एल्युमिनियम की या लो क्वालिटी जो वायर्स हैं वो लगाई हैं। अब वो वायर ना तो लोड बर्दाश्त करती हैं, ना वो बारिश का छींटा बर्दाश्त करती हैं, वो गिरी पड़ी हुई होती हैं। ये मुझे बताइए, ये इसका सारों का ये जो शुरू से लेकर आखिर तक आ रहा है उसका कसूरवार कौन होगा? आज नैब के जरिए आप उनको तो पकड़ते हैं कि जिन्होंने 30 साल करप्शन की, लेकिन वो जो पिछले 30 सालों से यहाँ कराची के अंदर कष्ट और खून बह रहा है कि इलेक्ट्रिक के नाम पे या दूसरे तरीके, उनका क्या है? क्या वो ये खानसा वाली मैं बात कहूंगी कि क्या कराची वाले आर वी द चिल्ड्रन ऑफ अ लेसर गॉड? नो, वी आर नॉट। हम खड़े होंगे और हमें अपना हक लेना आता है। तो ये मुझे बताइएगा, कोई लाएअमल तैयार किया गया इस हवाले से कि क्या किया जाएगा, यानी किस तरह से ऐसे लोग जो जमा हुए हैं करंट लगने से हालिया बारिशों में, उनके लवाहिकीन को कोई कानूनी सपोर्ट या आपकी जानिब से कोई पिटिशन फाइल की जाएगी, कोई कानूनी जंग लड़ी जाएगी, एहतजाज किया जाएगा, क्या प्लान किया गया है? बिल्कुल, इसमें तो कोई शक की गुंजाइश है ही नहीं ना। लेकिन आप ये देखिए ना कि वो जो JDC जो वाले थे जो बात कर रहे थे
उनको कैसे खामोश कराया गया, वो बिल्कुल ही खामोश हो गया। इस पर तो बात नहीं की जा सकती ना कि क्या है क्या नहीं है, लेकिन वो कहते हैं ना कि जो चुप रहेगी ज़बान खंजर लहू पुकारेगा आस्ती का। ऐसा हो नहीं सकता कि आप मासूमों को छोड़ के और आप अपनी हुकूमत कर लें। ये दुनिया की चीजें तो एक तरफ रह जाती है, मजलूम की जो आह होती है ना वो बुलंद, वो आपको आसमान से नीचे जमीन पर गिरा देगी। और पाक से जमीन पार्टी सिर्फ यही वाली बात नहीं है, हम एहतजाज भी कर रहे हैं, हम उसके लिए कानूनी तौर का जो रास्ता है वो भी इख्तियार कर रहे हैं। जो मुमकिन है वो करना है, क्योंकि आपको पता है हम वो वाहिद जमात है, आयरॉनिकली कहिए, इस वक्त कराची में जो शायद हुकूमत में नहीं है। बाकी तमाम की तमाम जो पार्टियां कराची में मौजूद हैं वो किसी न किसी सूरत में, यहाँ तक कि जमात इस्लामी भी बल्दियाती निज़ाम के अंदर वहाँ मौजूद है। हम तो कहीं नहीं है, हम एहतजाज कर सकते हैं, हम पिटीशंस बना सकते हैं, हम अपने लोगों के लिए बुरे वक्त के अंदर खड़े हो सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आसिया साख साहिबा, रहनुमा पाक से ज़मीन पार्टी हमारे साथ मौजूद थी और जिनका कहना ये था कि हर लेवल पे एहतजाज भी किया जाएगा, जो कानूनी यानी मदद है वो भी फराहम की जाएगी ऐसे लोगों के लवाहिकीन को जो लोग करंट लगने से हालिया बारिशों में जाँ बहक हुए हैं। और नाज़रीन, ये जो केसेस हैं इस पर मुख्तलिफ हमें स्टेटमेंट्स के इलेक्ट्रिक की जानिब से मिलते रहे हैं। कभी ये कहा गया है कि जो लोग इन बारिशों में करंट लगने से जाँ बहक हुए हैं उसमें बहुत सी ऐसी अमवात हैं जिनका ताल्लुक़ के इलेक्ट्रिक से नहीं है। कभी ये कहा गया कि इलेक्ट्रिक के पोल्स पे जो केबल और इंटरनेट की तारें मौजूद हैं उनकी वजह से ये करंट लगा। फिर ये भी कहा गया कि चूँकि इलाक़ों में पानी खड़ा हो जाता है और जब ज़्यादा पानी खड़ा हो जाता है तो पोल्स से करंट लीक होता है, जिसकी वजह से ये लोग जाँ बहक हुए, जिसकी डायरेक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी के इलेक्ट्रिक पे नहीं आती। लेकिन बहरहाल ये जो कंपनसेशन देने का जो मामला है, क्या इसमें के इलेक्ट्रिक कितने लोगों को कंपनसेशन देने पर राज़ी है, कितने लोगों को रकूम दी जाएंगी, क्या उसका स्ट्रक्चर बनाया गया है, या ये कि ये जो लोग ख़ास तौर पे अगर कंपनसेशन दे रहे हैं तो इसका मतलब तो ये हुआ ना कि फिर जिम्मेदारी के इलेक्ट्रिक की बनती है कि ये जो अमवात हुई। इसी वाले से हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं के इलेक्ट्रिक के तर्जुमान आदिल मुर्तज़ा जी। अस्सलाम वालेकुम आदिल मुर्तज़ा, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। आदिल मुर्तज़ा साहब, एहतजाज आज हुआ के इलेक्ट्रिक के दफ्तर के बाहर, उन लवाहिकीन ने किया जिनके प्यारे जो हैं वो हालिया बारिशों में करंट लगने से जाँ बहक हुए, और इन लवाहिकीन का कहना यह था कि के इलेक्ट्रिक ज़िम्मेदार है जिन लोगों को करंट लगा, इससे उनकी कीमती जानें गईं और अब उनके दुख का मदावा किया जाए। क्या कहते हैं आप? जी, मैं आपको तो पहले बताता चलूं कि ये जो हालिया बारिशों के बारिश जो वाक़यात पेश आए ये नहायत ही अफसोसनाक है, और हमारी जो मुतासरा ख़ानदान है उनके साथ जो है हमदर्दी है। इस हवाले से जो हमने नेता को ये तफसील एक रिपोर्ट की वो भी हमने जवाब जो है को जमा कराया। हेलो जी जी जी, आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ मैं। जी बोलिएगा। नेपरा को आपने जवाब जमा कराया, लेकिन नेपरा ने जितने लोगों की यानी जो अपनी इंक्वायरी रिपोर्ट जो मंजर आम पे आई है जिसमें कई लोगों के जो करंट लगने के वाक़यात हैं उसका जिम्मेदार के इलेक्ट्रिक को ठहराया है, क्या आप वो रिपोर्ट मानते हैं नेपरा की? इसमें मैं आपको थोड़ा सा इसमें एक नुक्ता है जो उसको जरा क्लोजली देखने की जरूरत है। बिलाशुबा की इलेक्ट्रिक की जानिब से जो है बारिशों से कबल जो वो एहतियाती तदाबीर के हवाले से और एक आगाही मुहिम भी शुरू की गई थी जिसमें सार्फिन को मैं आपकी आवाज सुन नहीं पा रहा हूँ। जी जी डिस्टॉर्शन आ रहा है। मुझे आपकी आवाज आ रही है। जी जी बोलिएगा। हेलो जी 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 बोलिए, आपकी आवाज सुन रहा हूँ मैं। हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ है। आदिल मुर्तज़ा से हम दोबारा राब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि हम ये जानना चाह रहे हैं कि जब जिस तरह नेपरा ने बाकायदा ज़िम्मेदार ठहराया है कि इलेक्ट्रिक को उन अमवात का जो कि करंट लगने की वजह से लोगों की अमवात हुई हैं, और फिर कंपनसेशन देने की भी इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, जिस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी एहतजाज किया गया, मुलाकात की गई कि इलेक्ट्रिक के हाई ऑफिशियल से, जिसमें आफ्ताब सिद्दीकी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और खुर्रम शेर ज़मान और दीगर रहनुमाओं ने मुलाकात भी की। उसके बाद प्रेस ब्रीफिंग भी की थी और ये बताया था कि किस तरह से लवाहिकीन को ये कंपनसेशन की रकम दी जाएगी। लेकिन बदकिस्मती से दोबारा से बारिशें हुई
پھر تقریباً 8 سے 9 لوگ ان بارشوں میں کرنٹ لگ کر جاں بحق ہوئے، اور اب ظاہر سی بات ہے وہ تمام لواحقین جن کے پیارے ان حالیہ بارشوں میں کرنٹ لگنے کے باعث جاں بحق ہوئے ہیں، ان کی جانب سے احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، جو کہ الیکٹرک کے دفاتر کے باہر کیا گیا ہے، اور کہا یہ گیا ہے کہ اگر حکومت مطالبات نہیں مانے گی، جس میں سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ الیکٹرک کے سربراہ کو ان کا نام جو ہے وہ الیکٹرک کے سربراہ کا نام ECL میں ڈالا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ انہیں گرفتار بھی کیا جائے، اور جو FIR ہے اس میں ان کو ڈائریکٹلی نامزد کیا جائے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ 10 دن کا تقریباً وقت دیا گیا ہے، اور خاص طور پہ الیکٹرک کے جو ارباب اختیار ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے جو FIRs کٹی ہیں اس میں انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں، لیکن بعض جگہوں پہ یہ خبر بھی آئی ہے کہ جب پولیس لواحقین کو ان کے یعنی ان کے جو ورثہ ہوتے ہیں ان کو ان کے پیاروں کی لاشیں دی جاتی ہیں، تو بعض دفعہ ایک سادے پیپر پہ سائن کرا لی جاتی ہے۔ اس طرح کا ایک واقعہ باسی شہید ہاسپٹل میں پیش آیا تھا، جس پہ 2 لوگ تھے جو کہ جاں بحق ہوئے تھے کرنٹ لگنے سے، اور اس کے بعد باقاعدہ سب انسپیکٹر جو وہاں پہ اس وقت موجود تھے ان کی سرزنش بھی کی گئی، کچھ سیاسی جماعت کے لوگ پہنچ گئے تھے جنہوں نے جب پوچھا کہ یہ آپ سادے پیپر پہ سائن کیوں لے رہے ہیں، تو بعد میں یہ پتہ چلا کہ بعض دفعہ یہ بھی پولیس کی جانب سے کیا جاتا ہے کہ سادے مبینہ طور پہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ سادے پیپر پہ سائن لے لی جاتی ہے، اور اس کے بعد اس میں یہ بیان لکھ دیا جاتا ہے کہ ہم الیکٹرک کو اس موت کا ذمہ دار نہیں ٹھہراتے، اور اب کسی قسم کی کارروائی یا FIR نہیں درج کرانا چاہیں گے۔ بہرحال ناظرین، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں عادل مرتضیٰ صاحب، جو کہ ترجمان ہیں الیکٹرک کے، ان سے ہم بات کرنا چاہیں گے۔ جی عادل مرتضیٰ صاحب، آپ میری آواز سن سکتے ہیں؟ جی سر، میں آپ کی آواز سن سکتا ہوں۔ جی، آپ مجھے بتا رہے تھے کہ نیپرا کی جو رپورٹ ہے اس کے حوالے سے کوئی اہم نقطہ آپ مجھے بتانے جا رہے تھے۔ شکریہ آپ نے کہ الیکٹرک کا موقف جاننے کے لیے ہمیں اپروچ کیا۔ میں آپ کو یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ جو کرنٹ لگنے کی جو بھی واقعات، افسوسناک واقعات میں سے کہیں کہ یہ جو ہیں ان پہ ہماری دلی ہمدردی ہے، اور لواحقین کے ساتھ، خاندانوں کے ساتھ ہم بالکل ان کے دکھ میں شریک ہیں، کیونکہ انسانی جانوں کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے، کیونکہ بہت قیمتی جانیں ہیں ہمارے، ہم بھی ان کو بالکل سمجھتے ہیں، اور ایک افسوسناک واقعات ہیں۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان واقعات کے حوالے سے جو یہ کرنٹ لگنے کے واقعات آئے ہیں، ان سے پہلے جو یہ بارشوں کے دوران، ان سے پہلے کہ الیکٹرک نے ایک آگاہی مہم بھی شروع کی تھی کہ جس میں صارفین کو، شہریوں کو اس حوالے سے ہدایت جاری کی تھی۔ ہم نے نوٹسز یا پوسٹرز، اس کے علاوہ میڈیا پہ، الیکٹرانک میڈیا پہ، پرنٹ پہ بھی آگاہی مہم کی تھی، جس کا مقصد یہ تھا کہ ہم شہریوں کو اس حوالے سے بتائیں یا ان کو آگاہی دیں کہ گھر کے اندر برقی آلات کے حوالے سے وہ کس طرح سے محفوظ رکھ سکتے ہیں، ان کے استعمال میں کیا احتیاط برت سکتے ہیں، اور اسی طرح سے گھر کے باہر بھی کیا ان کو کرنی چاہیے کہ گھر کے اندر جیسے برقی آلات ہیں، پانی کی موٹر ہے، اپلائنسز ہوتے ہیں، بجلی سے چلنے والی مشینیں ہوتی ہیں، تو اس حوالے سے کیا کیا احتیاط برتنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ گھر کے باہر اگر بارشیں ہوتی ہیں، بارش ہے اور اس کے آپ باہر ہیں، تو آپ کو کیا احتیاطی تدابیر کرنا چاہیے کہ بجلی کے پولز ہوں یا ایون کہ اسٹریٹ لائٹ پولز ہوں یا تار ہیں تو ان سے آپ دور رہیں۔ اس کے علاوہ PMTs ہیں یا بجلی کے انفراسٹرکچر یا ایسے نشیبی علاقے جہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے ارد گرد پانی کھڑا ہے، تو وہاں پہ کیا احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ میں اس حوالے سے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک جو نقطہ ہے اس کو تھوڑا کلوزلی یہ دیکھنے کی ضرورت ہے یا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ تمام کے تمام واقعات جو ہیں وہ کہ الیکٹرک کے انفراسٹرکچر پہ نہیں یا باہر نہیں ہوئے، کافی بیشتر ایسے بھی واقعات ہم نے دیکھے ہیں کہ جو کہ گھروں کے اندر بھی پیش آئے ہیں۔ جیسے کہ اگر میں آپ کو بتاؤں کہ ہجرت کالونی کا ایک ایریا ہے، اس میں جو ہے وہ ریفریجریشن کا غیر محفوظ ایک تار تھا یا وہاں پہ جو کیا صورتحال تھی، تو وہاں پر ایک گھر کے اندر پیش آیا ایک واقعہ۔ اسی طرح سے آپ 3 ہٹی کا اگر واقعہ لے لیں کہ وہاں پر بارش ہو رہی تھی اور جنریٹر کا غیر محفوظ تار تھا جو کہ وہاں فلیٹ کے قریب کسی کی لوہے کی گرل کے ساتھ لپیٹا ہوا تھا، وہاں بچے کو وہاں سے کرنٹ لگا اور وہ افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اسی طرح سے میں آپ کو بتاؤں کہ جو ہے ایک لانڈی کے اندر بھی اسی طرح کے واقعے کی اطلاع ملی کہ جہاں پر ایک مزدور تھا جو کہ کام کر رہا تھا، اور وہ آئی ڈونٹ نو کہ ان کی بلڈنگ کی جو کنسٹرکشن کی کیا صورتحال تھی یا کیا، کہ وہ سریے کو جو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر رہا تھا، اور وہ سریا جو ہے وہ بجلی کے انفراسٹرکچر سے جو ہے وہ اس کے زد میں آیا اور وہاں پہ وہ الیکٹریفیکیشن کا واقعہ آیا۔ اسی طرح سے اور دیگر جگہ سے بھی ہمیں لیاری سے اور
اس کے علاوہ بغدادی کا ایریا ہے، میٹروول سائڈ کا ایریا ہے، وہاں پر بھی گھر کے اندر جو ہے وہ پانی کی موٹر یا ان کی جو غیر محفوظ تاریں ہیں وہاں سے الیکٹریفیکیشن کی بھی اطلاعات ہوئی ہیں۔ میں ایک جو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ آپ اس چیز کا بھی تھوڑا سا اگر آپ جائزہ لیں یا آپ میڈیا پہ چلنے والی رپورٹ کو ہی آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ کافی ایسے ایریاز ہیں کہ جہاں ایسے مقامات ہیں کہ جہاں پر یا تو کہ الیکٹرک کا انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے یا وہاں پر پانی کھڑا ہوا ہے، تو ان جگہوں پر بھی ایسے واقعات پیش آئے۔ کلفٹن کا اگر میں آپ کو ذکر کروں کہ کلفٹن میں جو بورڈ بیسن کے قریب ایک بچی کو کرنٹ لگا تو وہاں بھی جو تھا وہ کہ الیکٹرک کا کوئی تار وغیرہ یا اس طرح کی کوئی نہیں تھا، تو اسٹریٹ لائٹ پولز جو ہیں وہ کہ الیکٹرک سے ریلیٹ نہیں کرتے۔ دو چیزیں ہیں کہ ہر تار جو ہے وہ کہ الیکٹرک کا نہیں ہے اور ہر پول جو ہے وہ کہ الیکٹرک کا یا بجلی کا نہیں ہے۔ اس کو بھی تھوڑا سا جانچنے کی ضرورت ہے۔ ہم بالکل اس میں جو بھی آپ کہہ لیں کہ جو تفتیشی مرحلہ کہہ لیں یا اس کے علاوہ جو بھی ان کی جو رپورٹس بنی ہیں اس میں ہم بالکل تعاون بھی ہم نے کیا ہے اور ہم کر بھی رہے ہیں۔ ہماری جو انٹرنل ایک طریقہ کار ہے اس کے لیے ٹیمز بھی مقرر کی ہیں۔ اگر سائٹ کے ایریا کی بات کریں تو وہاں پر بھی ہم نے اپنی ٹیمز مقرر کی کہ تاکہ اس کا جائزہ لیا جا سکے، اور اتنی بے تحاشا اتنی شدید بارش کے دوران جہاں پر پانی کی واٹر لاگنگ ہوتی ہے کافی زیادہ مسائل ہوتے ہیں، انفراسٹرکچر کے چیلنجز ہوتے ہیں، اور اسی چیلنجز کے اندر جو ہے تو ہماری ٹیمز جو ہیں وہ موجود بھی رہتی ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ جو نشیبی علاقے ہیں جہاں پہ ہمارے انفراسٹرکچر کے قریب جو ہے پانی کھڑا ہو جاتا ہے یا وہاں پر ہمیں جانے میں دشواری ہوتی ہے، وہاں پہ ہم احتیاطی طور پہ بجلی بھی بند کرتے ہیں۔ اگر میں اللہ والی ٹاؤن کی بات کروں کہ میرے پاس ایک انفارمیشن آئی تھی کہ وہاں پر ہمارے بالکل پی ایم ٹی کے قریب جو ہے وہ بالکل مٹی جو تھی وہ سرک رہی تھی اس کی، اور جو اس کے قریب جو یوں سمجھے کہ پانی جمع ہونے کی وجہ سے جو ہے وہ انفراسٹرکچر کو بھی نقصان پہنچا۔ اسی طرح سے کورنگی سے بھی انفراسٹرکچر کے ہمیں دیگر مقامات سے بھی جو ہے وہ انفراسٹرکچر کے ڈیمیج ہونے کی یا اس وجہ سے جو ہے وہ کی اطلاعات بھی ہمیں ملی ہیں۔ میں اگر بلال کالونی کی بات کروں تو وہاں پہ کنڈوں کی وجہ سے میں جنرل بات کرنا چاہوں گا آپ سے عادل مرتضیٰ صاحب، میں ایک اسپیسیفک اس میں نہیں جا رہا۔ آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی اموات ہوئی ہیں ان سے کے الیکٹرک کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ جس جگہ پر کہ الیکٹرک کا اگر انفراسٹرکچر ہے اس کے قریب میں تو اس کے لیے ہم نے بالکل ہم اس کا رپورٹ بھی کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے کہ کہاں پر کوئی ایسی چیز ہے جس کو ہم جانچنے کی ضرورت ہے، تو وہ ہم بالکل اس کا ایک پروسیس ہے اس کو فالو بھی کیا جا رہا ہے اور اس کی بالکل جانچ پڑتال ہے۔ ایسے کتنے کیسز ہیں عادل مرتضیٰ صاحب جس میں آپ یعنی یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کیا واقعی کہ الیکٹرک ملوث ہے یا نہیں؟ دیکھیں آپ نے مجھے اتنے کیسز گنوا دیے ہجرت کالونی کا اور لیاری کا اور مختلف جگہوں کا۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا اگر تقریباً 45 کے قریب اموات ہوئی ہیں تو اس میں پیورلی کے الیکٹرک کتنے کیسز میں انویسٹیگیشن کر رہا ہے کہ واقعی کے الیکٹرک ملوث ہو سکتی ہے؟ یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ الیکٹرک نے کیا اقدامات کیے ہیں اور عادل مرتضیٰ صاحب میرا بالکل سمپل سوال ہے، مجھے سمپل سا جواب دے دیں سر۔ میں یہ نہیں، آپ سے سوال کے جواب میں آپ مجھ سے سوال نہیں پوچھ سکتے نا سر۔ میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ ایسے کتنے کیسز ہیں، یعنی کہ تو آپ نے مجھے تمام گنوا دیے کہ گھروں کے اندر کرنٹ لگ گیا، پول یعنی کوئی کینٹونمنٹ بورڈ یا اسٹریٹ لائٹ کا پول تھا اس سے کرنٹ لگ گئے یا پھر جنریٹر سے کرنٹ لگ گیا۔ میں نے سارے کیسز مان لیے، جو گھر کے اندر اموات ہوئی، جو پولز آپ کے نہیں تھے، ان تمام باتوں کو مان لیا۔ سر اب بارش میں اگر کرنٹ لگائے تو پانی کی وجہ سے لگائے، اگر آپ یہ کہیں کہ سارا کرنٹ پانی کی وجہ سے لگائے، ہم ایک مقدمہ کر دیتے ہیں پانی کے اوپر کہ پانی بارش کو برسنا ہی نہیں چاہیے تھا، تو سر یہ تو اللاجیکل بات ہو جائے گی نا۔ میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر 45 کے قریب اموات ہوئی اور آپ اس میں سے ان تمام کیسز کو مائنس کر دیں تو ایسے کتنے کیسز ہیں جس کا کے الیکٹرک جائزہ لے رہی ہے کہ واقعی اگر کے الیکٹرک کی نیگلیجنس ہے تو ایسے کتنے کیسز بنتے ہیں؟ مجھے تھوڑا سا اسپیس مل رہا ہے تو میں اس میں آپ کو عرض بھی کر رہا ہوں اور چاہوں گا کہ آپ اس کو تھوڑا سا توجہ بھی آپ کی چاہیے اس جانب کہ دیکھیں کہ بارش تو پہلی تو بات یہ نہیں ہے کہ بارش کو برسنا ہی نہیں چاہیے، دنیا بھر میں بارش ہوتی ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے شہر کے ساتھ جو انفراسٹرکچر اور یہ چیلنجز ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بارش برستی ہے اس کے پانی کا وہ جو ہے نا بالکل جو نکاسی آب ہے وہ بالکل ہو۔ اگر دوسرے ملکوں میں اگر جلدی نکاسی آب کا سلسلہ ہو جاتا ہے اور جو ان کے جو وہاں پہ اس طرح کے جو پرابلمز ہوتے ہیں ان میں تاخیر کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ ہمیں یہ بالکل چیلنجز آتے ہیں کہ نشیبی علاقے ہوتے ہیں جہاں پر پانی کھڑا ہو جاتا ہے۔ آپ کے سامنے جو ہے وہ شہر فیصل کی جو صورتحال تھی وہ بھی آپ کے سامنے رہی گزشتہ بارشوں میں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے یہ حالیہ بارشوں کا آپ نے دیکھا ہو، بغور جائزہ لیا ہو تو یونیورسٹی روڈ کا دیکھ لیں تو اس میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کہاں کہاں تک جو ہے وہ لوگ ڈوبے تھے۔ بلکہ میرے پاس تو ایسی بھی ویڈیوز آئیں کہ جس میں نے دیکھا کہ وہ موٹر بائکس جو ہیں وہ پانی میں تیرتی ہوئی جا رہی ہیں جب یہ
इंफ्रास्ट्रक्चर के चैलेंजेस हैं, इन चैलेंजेस के बावजूद हम लोग अवेलेबल रहते हैं, फील्ड में हमारी टीम्स मौजूद रहती हैं। और आप देखें कि हमने इस मरतबा जो भी हालिया बारिशें हुई, इसमें भी हमने कोशिश ये की कि जल्द से जल्द जो है वो रेस्टोरेशन का जो अमल है उसको मुमकिन बनाया आदिल मुर्तजा साहब, मेरा सवाल वहीं खड़ा हुआ है, मेरे सवाल का जवाब मुझे नहीं मिल रहा। आप मुझे तमाम बातें बता रहे हैं, मैं भी जानता हूं कि बारिश अगर पानी की निकासी नहीं होगी, ये तमाम चैलेंजेस हैं। मैं आपसे के इलेक्ट्रिक के हवाले से सवाल कर रहा हूं सर, कि ऐसे कितने केसेस हैं जिस पे आप नजरसानी कर रहे हैं कंपनसेशन देने के लिए? सिंपल सा सवाल है सर, तादाद मुझे बता दें आप। यूटिलिटी इदारा है कि इलेक्ट्रिक को मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर से गुजरते हुए अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड करना है। जहां पर कहीं पे एनक्रोचमेंट है वहां पर भी सर्विसेज वहां। आदिल मुर्तजा साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? तो हमारी सर्विसेज जो है वो इस इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ कनेक्टेड है, हम लोग वहां भी जाते हैं, हमें ये चैलेंज। आदिल मुर्तजा साहब, मैं आपसे जो सवाल पूछ रहा हूँ, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? एक तरफ रखकर और आप एक चीज उसको जो है वो एक ही सबको एक ही जिम्मेदार जो है वो लाठी से हाँकना, या सारे वाकयात को आप एक ही। हेलो आदिल मुर्तजा साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? शायद आप तक मेरी आवाज नहीं जा पा रही, मैं सवाल कुछ कर रहा हूं लेकिन आपकी तरफ से जवाब नहीं आ पा रहा। आपको मेरी आवाज आ रही है? आदिल मुर्तजा साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? जी जी, मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि ऐसे कितने केसेस हैं जिसमें के इलेक्ट्रिक कंपनसेशन देने के लिए नजरसानी कर रही है? फिर भी दोबारा यही बारह अर्ज कर रहा था कि ये सब जो वाकयात हैं इसके हवाले से हमने। सर, मेरी आवाज आपको आ रही है? मेरी आवाज क्लियरली सुन सकते हैं आप? आदिल मुर्तजा साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? हेलो, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? जी, मैं आवाज सुन सकता हूं। मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि ऐसे कितने केसेस हैं 45 में से जिसपे के इलेक्ट्रिक कंपनसेशन देने के लिए गौर कर रही है? मुझे तादाद बता दें सर। ये कि जो सूरत हाल है आपके शहर की, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की जो चैलेंजेस हैं, इसके हवाले से भी आप थोड़ा सा जो एक प्रोग्राम करें तो आपको पता चलेगा कि। सर, मैं पूरा प्रोग्राम आपके साथ करने के लिए तैयार हूं, मेरे सवाल का जवाब सिर्फ दे दें कि ऐसे कितने केसेस हैं जिसपे आप कंपनसेशन देने के लिए गौर कर रहे हैं, नजरसानी कर रहे हैं? सर, ये आपसे सिंपल सा सवाल कर रहा हूं सर, तादाद मुझे बता दें आप। हमने जो है बिल्कुल प्रॉपरली इसकी हमने एक रिपोर्ट है वो भी इसकी बनाई, और मॉनिटरिंग जो हमने इसकी जो टीम थी वो भी मुकर्रर की, और इसका बाकायदा हमने नेप्रा जो एक रेगुलेटर है, जिम्मेदार इदारा है, वहां पे हमने इसका जवाब भी जो है वो जमा कराया है। आप सर मुझे बता सकते हैं, मुझसे शेयर कर सकते हैं अवाम की नॉलेज के लिए? क्योंकि देखें सर, अनरेस्ट बढ़ रहा है ना, एहतजाज हो रहा है, लोगों की हमदर्दियां, जाहिर सी बात है, जिन लोगों की जाने गई हैं, लोगों की हमदर्दियां शामिल हैं, सियासी जमातों की हमदर्दियां शामिल हैं। मैं आपसे जानना चाह रहा हूं, क्योंकि पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आप लोगों से बात करके यकीन दहानी कराई थी कि तमाम वो लोग जिनकी जानें करंट लगने से गई हैं, बहुत जल्द उनको के इलेक्ट्रिक जो है वो कंपनसेशन अदा करेगी। उसके बाद 9 मजीद जानें चली गई। मैं आपसे जानना ये चाह रहा हूं कि उन तमाम केसेस को हटा दें जिसमें घरों के अंदर करंट लगा या आपकी गफलत नहीं थी। कितने ऐसे केसेस हैं जिसमें आप सीरियसली कंसीडर कर रहे हैं कि आप कंपनसेशन देंगे? आई वांट द आंसर इन फिगर सर। सर, पॉइंट 1 ये है कि आपने पॉलिटिकल पार्टीज का जिक्र किया, तो डेफिनेटली कि पॉलिटिकल पार्टीज के बिहाफ पे तो कोई कमेंट पास नहीं किया जा सकता इन अफसोसनाक वाकयात पर या इस पूरी सूरत हाल पे। और नंबर 2 जो है वो पॉइंट ये है कि 9 वाकयात आपने बता दी कि 9 वाकयात हुए, और उनको आपने जैसे अभी आपने अपने डिस्कशन में किया, मैं दोबारा से आपकी जो तवज्जो वो इस तरफ लाना चाहूंगा कि ये तमाम के वाकयात को बगौर जायजा लेने की जरूरत है। अगर मैं आपसे कहूं कि आप खुद भी रैंडमली आप अखबारात की कटिंग्स उठा के देख लें, रेस्क्यू जराये की जो इन्फॉर्मेशन है वो उठा के देख लें, पुलिस की जो वहाँ पे हैं एजेंसीज हैं जो उनकी भी इंफॉर्मेशन उठा के देख लें, और फिर आप जो है वो इस पर अगर आप कोई चीज करें कि भाई वाकई की क्या हादसात और कहां पर और किस तरह से रुन हुआ है, तो मेरे ख्याल है कि वो एक जरा बेहतर होगा। आदिल मुर्तजा साहब, इट्स बियॉन्ड आवर स्कोप। मतलब देखिए, हम एज अ टीवी चैनल या एक एज अ एंकर, मेरा काम ये नहीं है कि मैं किसी चीज़ की तहकीक करूं। ये काम जो इन्वेस्टिगेशन की एजेंसीज हैं उनका काम है, अदालतों में ये केसेस चल रहे हैं। मैं इस पर बिल्कुल भी नहीं जाना चाह रहा इस निटी गिटी में कि मैं उसमें ये निकालूं कि जी तहकीक आया इसमें। मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाह रहा था कि क्या के इलेक्ट्रिक उन लोगों को मुआवजा देने का कोई इरादा रखती है जिनकी जानें
اس حالیہ بارشوں میں کرنٹ لگنے کی وجہ سے گئی ہیں یا ایسا کوئی ارادہ نہیں ہے؟ سر ایک بات کلیئر ہو جانی چاہیے نا عوام کے سامنے کہ آیا کے الیکٹرک کنسیڈر بھی کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے ان لوگوں کو معاوضہ دینے کے لیے؟ میں آپ سے دوبارہ یہی درخواست کرتا ہوں کہ دیکھیں کہ ایک ذمہ دار ادارہ ہونے کے حوالے سے میں آپ سے یہی ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ جو ہے وہ ایک کیس کو جو ہے وہ 60% سے اٹھا کے 100% پہ نہ لے کے جائیں. اس کو 0.1 سے جب آپ اٹھا کے آپ دیکھیں گے تو آپ بہتر پوزیشن میں ہوں گے کہ کسی بھی صورتحال کو کہ کیا چل رہا ہے کہ ڈیفینیٹلی آپ بہتر ہیں اور کوشچن کر سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ آئی ایم شیور کہ آپ کے پاس ایک ریسرچ، آئی ایم شیور کہ آپ کے پاس جو ہے وہ میں بھی جاتے ہوں گے. آئی ایم شیور، مجھے یقین ہے کہ جو برسات میں جو صورتحال ہوتی ہے اس کو بھی جو ہے وہ مانیٹر کیا جاتا ہوگا اور اس کو اینالائز کیا جاتا ہوگا. انفراسٹرکچر کی جو صورتحال ہے، بجلی کی کیا صورتحال ہے، آپ کو میں ایک مثال کے طور پہ بتاتا چلوں کہ ایسی جگہیں بھی تھیں کہ جہاں پر ہمارے جو انفراسٹرکچر ہے پاور کا، وہاں پر درختوں کی ٹہنیاں اور اس کے علاوہ جو کے طور پر وہاں پر جو ہے وہ خطرناک جو غیر قانونی جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس لٹک رہی تھی، جو کہ ان کے جو غیر محفوظ جو ان کے سوئچ کے وائرس تھے وہ بھی لٹک رہے تھے. اور جب ہماری ٹیم سے ان کو دکھا تو وہاں پر بالکل کرنٹ آ رہا تھا. تو ایسی جگہوں پر بھی ہم نے جا کے تقریباً کوئی 2,500 سے زائد جو ہے وہ اس طرح کی غیر قانونی اور غیر محفوظ جو کنڈے تھے، انٹرنیٹ کے کیبلز تھے، ٹی وی کیبلز کے تھے، اسٹریٹ لائٹس کے جو وہ بلبس تھے اور ان کے سوئچز تھے، ان کو بھی ہم نے ریموو کیا ہے. اس میں ٹیپو سلطان کا ایریا ہے کہ MCHS کا ایریا ہے. اچھا عادل مرتضیٰ صاحب، ایک اسپیسیفک کیس کی آپ سے بات کرنا چاہوں گا. سائٹ کے علاقے میں 2 موٹر سائیکل سوار 2 لوگ نماز پڑھ کے واپس جا رہے تھے، ان کو کرنٹ لگا اور وہاں پہ قریب میں نہ تو وہ گھر کے اندر تھے، نہ تو وہاں پہ کوئی اسٹریٹ لائٹ کا کوئی پوائنٹ لگا ہوا تھا، نہ کوئی تار گرا ہوا تھا، مطلب کوئی تار بھی نہیں گری ہوئی تھی جس میں سے کرنٹ لیک ہو رہا ہو. سر سمپل سا واقعہ تھا، پانی میں باقاعدہ کرنٹ لگنے سے گرے اور ان کی ہلاکت ہوئی. عباسی شہید ان کو لایا گیا. کیا کہتے ہیں سر آپ اس پہ، کیا کمنٹ دیتے ہیں؟ میں آپ کا سوال سن نہیں سکا. میں کہہ رہا ہوں سر سائٹ کے علاقے میں 2 لوگ جو کہ موٹر سائیکل سوار تھے جا رہے تھے، ایک باقاعدہ ایک پول کے قریب موٹر سائیکل پہ سوار تھے. پانی بالکل اسی طرح کا واقعہ ہے جس طرح خیابان سحر پہ پیش آیا تھا. وہاں پہ 3 نوجوان ختم ہوئے تھے، یہاں 2 اشخاص تھے جو کہ جا رہے تھے اور بائک پہ سوار تھے، نماز پڑھ کے واپس جا رہے تھے. ان کو کرنٹ لگا، گر گئے پانی میں، جاں بحق ہو گئے. وہاں قریب میں نہ تو کوئی اس پول کے اوپر اسٹریٹ لائٹ کا سوئچ لگا ہوا تھا، نہ کوئی تار کٹ کے گری ہوئی تھی. سر کرنٹ لگنے سے ختم ہوئے، گھر کے اندر بھی نہیں تھے. ایسی صورتحال میں آپ کیا کمنٹ دینا چاہیں گے؟ جو سائٹ کا جو یہ واقعہ ہوا ہے بالکل بلا شبہ ایک افسوسناک واقعہ ہے. ہماری لواحقین کے ساتھ ہمدردی بھی ہے اور اس پہ جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے. لیکن وہاں پر یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ وہاں پر واٹر لاگنگ بھی تھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنی ایک اسی وقت اسی روز جو ہے وہ انویسٹیگیشن ٹیم کو بھی مقرر کیا جیسے ہی واقعے کی اطلاع ہوئی. اس کے علاوہ جو ذمہ دار جو تھے ان سے منسلک صاحب تھے ان کو سسپینڈ بھی کیا گیا اور اس کے علاوہ اس کی مزید جو ہے وہ جانچ کی جا رہی تھی. لیکن ساتھ ساتھ میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ جو یہ طوفانی بارش ہے یا اس کے ساتھ ساتھ جو چیلنجز ہوتے ہیں ان کو بھی آپ جو ہے وہ جو ہے مد نظر رکھیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. عادل مرتضیٰ صاحب ترجمان کے الیکٹرک ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو تمام چیزیں ہیں، انفراسٹرکچر کے چیلنجز ہوتے ہیں، پانی کا کھڑا ہونا اور خاص طور پہ جو گھروں کے اندر جو اموات ہوئی ہیں ان کا تعلق ظاہر سی بات ہے کہ الیکٹرک سے نہیں بنتا. اگر کوئی جنریٹر کی وجہ سے اموات ہوئی ہیں یا ایسے لوگ جو کہ جنہوں نے احتیاطی تدابیر پہ عمل نہیں کیا. لیکن بہرحال بہت سے ایسے کیسز ہیں جس میں انویسٹیگیشنز کی جا رہی ہیں، لیکن ابھی تک کہ الیکٹرک نے کمپنسیشن دینے کے حوالے سے کوئی حتمی نہ فیصلہ کیا ہے اور نہ کوئی خاص طور پہ کیسز پہ نظر ثانی کی جا رہی ہے. ہاں ان کیسز کو مائنیوٹلی چیک ضرور کیا جا رہا ہے کہ کہاں تک کہ الیکٹرک کی غفلت ہو سکتی ہے. لیکن آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دینا چاہوں گا. دبئی میں ویسے بارشیں پہلے بہت زیادہ نہیں ہوتی تھیں. پچھلے 4-5 سال سے باقاعدہ آرٹیفیشل رین کرائی جاتی ہے. پورے ان کے انڈر پاسز جو ہیں، جب پہلی دفعہ بارش ہوئی زیادہ دبئی میں تو انڈر پاسز بھر گئے، نکاسی آپ کا انتظام نہیں بنایا گیا تھا اور اس وجہ سے جو پہلی زیادہ بارشیں ہوئیں، کیونکہ دبئی میں آپ تصور نہیں کر سکتے کہ بہت زیادہ بارشیں ہوں گی، بارشیں ہوئیں، کوئی کرنٹ لگنے کا واقعہ پیش نہیں آیا. اس کے 1 سال کے بعد ہی انہوں نے پورا ڈرینیج کا سسٹم بنا لیا. اب بارشیں ہوتی ہیں، ہر سال باقاعدہ آرٹیفیشل رینز کرائی جاتی ہیں دبئی کے موسم کو بہتر کرنے کے لیے، لیکن اس قسم کا کوئی ناخوشگوار واقعہ مطلب پیش نہیں آتا. تو یہ تمام چیزیں اپنی جگہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پہ رحمت بھی برستی ہے، ہمارے لیے زحمت بھی بن جاتی ہے، لیکن
پھر بھی انفراسٹرکچر کا صحیح ہونا بہت ضروری ہے. پولس یا ان کے ساتھ انسولیشن یا باقی ایک آئسولیٹڈ سسٹم کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اتنی جانوں کے جانے کے بعد ہمارے لیے ایک آئی اوپنر ہے کہ ہمیں اپنے انفراسٹرکچر کو درست کرنا ہے. بہرحال ناظرین، اب ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.